चले सीधे आज के इस अहम मौजू की तरफ आते हैं। आज के इस जायजे में हम एक बहुत ही ज़बरदस्त और रूहानी सफ़र पर बात करने वाले हैं। क्या हमने कभी सोचा है कि हम अपना सबसे मजबूत सहारा किसे बनाते हैं? जब हमारा कनेक्शन बराह रास्त अपने खालिक से जुड़ जाता है ना, तो फिर दुनिया की कोई भी परेशानी या दुख हमें तोड़ नहीं सकता। ये सेशन हमें सिखाएगा कि दुनियावी सहारों की हकीकत क्या है और क्यों हमें अपनी सारी की सारी उम्मीदें सिर्फ एक ज़ात से लगानी चाहिए। बात शुरू होती है एक ऐसे सवाल से जो हम सबकी रोजमर्रा जिंदगी से जुड़ा है। जरा गौर करें, हम अपना दुख, अपनी परेशानी किसके सामने बयान करते हैं? आमतौर पर होता क्या है, जैसे ही कोई मसला आया हम फौरन लोगों की तरफ भागते हैं, दोस्तों या रिश्तेदारों के सामने रोना रोते हैं। लेकिन सच बताएं, क्या इससे कोई फायदा होता है? सोर्सेज के मुताबिक हकीकत ये है कि लोगों के सामने हाथ फैलाने या दुखड़ा सुनाने से इंसान कभी बेनियाज नहीं हो सकता, बल्कि कई बार तो लोग मदद करने की बजाय उल्टा मजाक उड़ाने लगते हैं। तो हमारा पहला हिस्सा इसी बारे में है, दुनियावी सहारों की हकीकत। दरअसल उन सहारों की असलियत है क्या? आइए इसे समझते हैं। अब ज़रा लोगों से मांगने और बराह रास्त अपने खालिक से मांगने के बीच का फ़र्क देखें। जब हम लोगों से मदद या इज्जत की उम्मीद लगाते हैं ना, तो ये बड़ा कच्चा धागा होता है। जो आज तारीफ कर रहा है वो कल बुराई भी कर सकता है। ये दुनियावी दोस्तियां तब तक ही मजबूत लगती हैं जब तक हम उनसे कोई बड़ी डिमांड न कर लें। सच तो ये है कि जैसे ही कोई पैसे या बड़ी मदद मांग ले, तो बड़ी बड़ी पक्की दोस्तियां भी खत्म हो जाती हैं। लेकिन दूसरी तरफ जब हम अपने खालिक से मांगते हैं, तो उसका रिजल्ट क्या होता है? वो हमें सारी दुनिया से बेनियाज कर देता है। कमाल की बात है ना। इस बात को मजीद वाजे करने के लिए तारीफ का एक बड़ा ही दिलचस्प वाक़या देखते हैं। हज़रत बहलोल दाना का खलीफा हारून और रशीद के साथ मुकालमा तो मशहूर है। जब खलीफा ने उनसे कहा कि आपको कुछ चाहिए तो मांग ले, तो उन्होंने आगे से पूछा, ये बताएं आपका रब कौन है? खलीफा ने कहा, अल्लाह। उन्होंने फिर पूछा कि अच्छा मेरा रब कौन है? खलीफा ने फिर जवाब दिया, अल्लाह। इस पर हज़रत बहलोल दाना ने जो बात कही वो कमाल थी। उन्होंने फरमाया, ये कितनी अजीब बात है कि तुम ये समझते हो कि अल्लाह हारून और रशीद जैसे बादशाह को तो रिस्क देगा, लेकिन बहलोल दाना को भूल जाएगा। पॉइंट ये है कि खालिक तो एक ही है जो इतने बड़े बादशाह को दे सकता है, वो एक दरवेश को भी देने पर पूरी तरह कादिर है। और इसी कामिल और पुख्ता यकीन का नाम तवक्कल है। तवक्कल का मतलब है हर छोटी बड़ी ज़रूरत के लिए मुकम्मल भरोसा, यानी 100% इन्हिसार सिर्फ और सिर्फ अपने खालिक पर। इसकी एक बहुत ही प्यारी मिसाल एक बुजुर्ग के वाक़े से मिलती है। पता है उन्होंने दुआ मांगने का असल तरीका कहाँ से सीखा? अपनी अहलिया से। हुआ कुछ यूं कि उनकी अहलिया ने उनसे कुछ पैसों का तकाजा किया और बार बार याद कराया, तो बुजुर्ग को गुस्सा आ गया और उन्होंने डांट दिया। इस पर अहलिया की आंखों में आंसू आ गए और उसने कहा, देखें आप मेरे शौहर हैं, अगर मैं आपसे नहीं कहूँगी तो भला किससे जाकर कहूँ? ये सुनकर वो बुजुर्ग रोने लगे, क्योंकि उन्हें ये एहसास हुआ कि बिल्कुल इसी तरह हमें भी अपने खालिक के सामने बस इसी बेबसी के साथ गिड़गिड़ाना चाहिए कि ए मेरे रब, तू ही मेरा आसरा है, अगर मैं तुझसे ना मांगूं तो किससे मांगूं? और यही वो सोच है जो हमें अगले हिस्से की तरफ ले जाती है, दुआ, जो कि एक मोमिन का सबसे बड़ा हथियार है। ये कोई आम सी दरखास्त नहीं है। जी हाँ, दुआ वाकई एक मोमिन का सबसे पावरफुल हथियार है। अहादीस में बिल्कुल क्लियर बताया गया है कि तकदीर को सिवाय दुआ के कोई चीज़ नहीं बदल सकती। और तिर्मिज़ी शरीफ की एक हदीस से ये भी पता चलता है कि जो शख्स अपने दुख लोगों के सामने बयान करता फिरता है, वो कभी गनी नहीं हो सकता, उसकी मोहताजी ख़त्म नहीं होती। लेकिन जब वही इंसान अपना हर मसला, हर उलझन सिर्फ खालिक के सामने रखता है ना, तो यही दुआ उसके लिए एक मजबूत ढाल बन जाती है। ये वो हथियार है जो मुश्किल से मुश्किल हालात का रुख पलट सकता है। इस बात का सबसे बड़ा सबूत तारीख में मिलता है। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का वो मशहूर वाक़या ज़रा जहन में लाएं। एक तरफ दुश्मन का एक बहुत भारी बहरी बेड़ा मुसलमानों पर हमले के लिए बढ़ रहा था, और दूसरी तरफ मुसलमानों के पास वसाइल न होने के बराबर थे। बज़ाहिर बचने का कोई रास्ता नहीं था, लेकिन उस रात सुल्तान ने क्या किया? उन्होंने रात भर मस्जिद अक्सा में सजदे में गिरकर रो रो कर दुआएं मांगी। और फिर सुबह क्या खबर मिली कि दुश्मन का वो पूरा का पूरा बेड़ा गर्क हो चुका है। इस पर एक बुजुर्ग ने सुल्तान से बड़ी गहरी बात कही। उन्होंने कहा कि वो बेड़ा असल में समंदर के पानी में नहीं डूबा, बल्कि रात भर बहने वाले तुम्हारे आंसुओं में डूबा है। सोचिए, ये है दुआ की असल ताकत। चलें, अब हम कुछ मखसूस कुरानी सूरतों और उनकी बरक़ात के बारे में बात करते हैं, जो हमारे लिए दुनिया और आखिरत दोनों में एक बहुत बड़ा सेफ्टी नेट हैं।
اگر ہم ان دو عظیم صورتوں کو دیکھیں تو ان کا فائدہ بڑا ہی کمال ہے۔ ایک طرف سورہ واقعہ ہے جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گارنٹی ہے کہ جو شخص اسے پڑھے گا اس کے گھر میں کبھی فاقہ نہیں آئے گا، یعنی یہ صورت ہمیں دنیاوی غریبی اور تنگ دستی سے بچاتی ہے۔ اور دوسری طرف سورہ ملک ہے جو ہماری آخرت کی کامیابی کی ضامن ہے، یعنی اس کا فائدہ ہمیشہ کے لیے ہے۔ اس سے ہمیں یہ سمجھ آتی ہے کہ ہمارا دن دراصل دنیا اور آخرت دونوں کی فکر اور دونوں کا بہترین حل دیتا ہے۔ اور اس بات پر صحابہ کرام کا کتنا پختہ یقین تھا، اس کی ایک بہترین مثال حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی زندگی سے ملتی ہے۔ ہوا یہ کہ جب وہ شدید بیمار تھے تو اس وقت کے خلیفہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے ان کی بیٹیوں کے لیے بیت المال سے مالی مدد کی آفر کی، لیکن انہوں نے بڑی خوبصورتی سے یہ مدد لینے سے انکار کر دیا۔ کیوں؟ انہوں نے فرمایا کہ میں نے اپنی بیٹیوں کو ایک ایسا خزانہ دے دیا ہے جس کے بعد انہیں کسی مالی خزانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ اور جانتے وہ خزانہ کیا تھا؟ انہوں نے اپنی بیٹیوں کو سورہ واقعہ یاد کروا دی تھی۔ انہیں یہ 100% یقین تھا کہ سورج تو اپنی جگہ سے ہل سکتا ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان غلط نہیں ہو سکتا کہ سورہ واقعہ پڑھنے والے پر کبھی فاقہ نہیں آتا۔ اب چلتے ہیں اس بات کی طرف کہ جب مکمل یقین اور معجزات آپس میں ملتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ جب دنیاوی طور پر کوئی آپشن نہ بچے تو پھر کیسا رزلٹ آتا ہے؟ بخاری شریف میں ایک بہت ہی حیران کر دینے والا واقعہ موجود ہے۔ ایک کمزور سی خادمہ تھی جس پر ایک قیمتی سرخ ہار کی چوری کا بہت ہی سنگین اور جھوٹا الزام لگ گیا، حالانکہ حقیقت میں وہ ہار ایک چیل اڑا کر لے گئی تھی۔ اس بیچاری خادمہ کو اس قدر ذلیل کیا گیا اور شدید مارا پیٹا گیا کہ کوئی حد نہیں۔ جب وہ چاروں طرف سے بے بس ہو گئی، اس کا کوئی دنیاوی مددگار نہ بچا اور وہ اندر سے پوری طرح ٹوٹ گئی، تب اس نے اپنے رب کو پکارا۔ اور پھر معجزہ دیکھیں، بالکل اسی وقت وہی چیل اڑتی ہوئی واپس آئی اور اس نے ان سب لوگوں کے سروں کے اوپر وہ ہار گرا دیا۔ اس دن اس خادمہ کا یہ یقین ہمیشہ کے لیے پختہ ہو گیا کہ جب انسان پوری طرح بے بس ہو جاتا ہے تو اس کا رب اسے کبھی تنہا نہیں چھوڑتا۔ بالکل اسی طرح کی ایک اور زبردست مثال ایک غریب شخص کی ہے۔ وہ بیچارہ صبح صبح کام کی تلاش میں نکلا، لیکن سارا دن خوار ہونے کے بعد بھی اسے کوئی مزدوری نہ ملی۔ تو اس نے کیا کیا؟ وہ دریائے فرات کے کنارے سخت گرم ریت پر اپنے رب کی عبادت میں لگ گیا۔ جب شام کو خالی ہاتھ گھر لوٹنے کا وقت آیا تو اسے اپنی بیوی کی چھڑکیوں کا ڈر تھا، تو اس نے بس یوں ہی اپنے رومال میں کچھ ریت بھر لی تاکہ بیوی کو لگے کہ وہ کچھ لے کر آیا ہے۔ لیکن جب وہ گھر پہنچا تو اس کی حیرت کی کوئی انتہا نہ رہی۔ گھر میں بہترین اور لذیذ کھانے موجود تھے، اور سب سے بڑا معجزہ تو تب ہوا جب اس کی بیوی نے وہ ریت والا رومال کھولا۔ خالق کی قدرت سے وہ ریت سونا اور ہیرے جواہرات بن چکی تھی۔ جی ہاں، یہ ہے کامل توکل کا وہ صلہ جو انسان کی عقل کو دنگ کر دیتا ہے۔ اب ہم آج کے اس جائزے کے سب سے اہم حصے کی طرف آتے ہیں۔ یہ ایک ایسی اٹل حقیقت ہے جسے ہمیں ہمیشہ یاد رکھنا ہے۔ اللہ پر جو انسان کامل بھروسہ کرے گا، ٹھیک ہے، وہ لازمی جنت میں داخل ہوگا۔ تو اب ہم اسی کامل انعام یعنی جنت کے بارے میں اور اس کے راستے کے بارے میں گفتگو کریں گے۔ اس کامل بھروسے کا سب سے بڑا انعام کیا ہے؟ جنت۔ سورسز ہمیں بتاتے ہیں کہ جو لوگ اپنے خالق پر بھروسہ کرتے ہیں اور سورہ ملک پڑھتے ہیں تو یہ سورت قیامت کے دن باقاعدہ ان کی سفارش کرے گی۔ اور ذرا سوچیں، یہ کوئی عام سی سفارش نہیں ہوگی، یہ سورت باقاعدہ اللہ کے سامنے کھڑی رو کر التجا کرے گی کہ اس بندے کو معاف کر دیا جائے۔ اور بات یہیں ختم نہیں ہوتی، یہ سورت اس بندے کا ہاتھ پکڑ کر اسے سیدھا جنت میں لے جا کر داخل کرے گی۔ مطلب جو انسان اس دنیا میں اپنا ہر معاملہ اپنے خالق کے سپرد کر دیتا ہے نا، آخرت میں اسے جنت کے دروازے تک رہنمائی ملتی ہے۔ یہ تو پکی بات ہے۔ ترمذی شریف کی ایک حدیث ہے جو سچ میں دلوں کو چھو لیتی ہے۔ اس میں آتا ہے کہ ہمارا خالق فرماتا ہے کہ جب میرا بندہ میری طرف مانگنے کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے تو مجھے حیا آتی ہے کہ میں ان ہاتھوں کو خالی کیسے لوٹا دوں۔ ذرا اس بات کی گہرائی کو محسوس کریں۔ اس کا مطلب ہے کہ ہمیں اپنی ہر چھوٹی بڑی ضرورت کے لیے اسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے چاہیے، یہاں تک کہ اگر گھر کا نمک بھی ختم ہو جائے نا تو وہ بھی اپنے رب سے مانگیں، کیونکہ اس کی رحمت اپنے بھروسہ کرنے والے بندے کو کبھی خالی ہاتھ واپس نہیں بھیجتی۔ اور اب اس جائزے کے بالکل آخر میں ایک بہت ہی گہرا اور سوچنے والا سوال ہے۔ ذرا تصور کریں، جب ساری دنیا مزے سے سو رہی ہو،
بستر گرم ہو اور کوئی شخص رات کے اس اندھیرے میں اٹھ کر تہجد کے لیے مصلی بچھائے تو کیا یہ بات حیران کن نہیں کہ ہمارا خالق اپنے اس بندے کو دیکھ کر مسکراتا ہے؟ یہ مسکراہٹ اس بات کا ثبوت ہے کہ اس بندے کا توکل، اس کی محنت اور اس کا مانگنا بارگاہ الہی میں قبول ہو چکا ہے۔ تو چلتے چلتے بس یہ سوچئے گا کہ کیا ہم کبھی اس خاص مسکراہٹ کے حقدار بننے کی کوشش کرتے ہیں؟ کیا ہمارا دن بھی اسی توکل کے ساتھ شروع ہوتا ہے؟ اس بات پر ضرور غور کیجیے گا۔